बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। आदाब ज़िंदगी में से पढ़ रहे हैं, यानी हर काम हम सुन्नत के मुताबिक करने की कोशिश करेंगे तो हमारी ज़िंदगी दीन बनेगी, ये अल्लाह पाक के हुक्म और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीक़ों के मुताबिक। तो आज जो मैं वीडियो आप लोगों के सामने शेयर कर रहा हूँ वो है इस्तंजा के आदाब। शरीयत में शर्म नहीं है, दीन को सीखना चाहिए। तो इसमें यह है कि पाखाना या पेशाब करने के बाद जो नापाकी बदन पर लगी रहे उसके पाक करने को इस्तंजा कहते हैं। इसके जो आदाब हैं वो ये हैं कि पाखाने से पहले पत्थर या मिट्टी के 3 ढीले या टिश्यू पेपर अपने पास रख लें। फरागत के बाद एक ढीले को या टिश्यू पेपर के टुकड़े को बाएं हाथ में लेकर पाखाने के मुकाम के करीब खुश्क जगह पर रख कर निजास की तरफ खींचे। इस तरह निजास को साफ़ करें। ख्याल रहे कि निजास दूसरी जगह पर न लगने पाए। इसी तरह तीनों ढीले या तीनों टिश्यू पेपर के टुकड़े जो बना के रखे हैं या उस वक्त वो लिए हैं उनको इस्तेमाल करें। अगर 3 ढीलों से भी या 3 टिश्यू पेपर के जो टुकड़े लेते हैं उससे भी पाक न हो सके तो और ढीले या टिश्यू पेपर काम में लाए यहाँ तक कि पाक हो जाए, लेकिन वो तादाद के लिहाज से पाक ही रहे, यानी 3, 5, 7 इस तरीके से। ढीलों से इस्तंजा करने का या टिश्यू पेपर से इस्तंजा करने का सही तरीका ये है कि गर्मी के मौसम में पहला आगे से पीछे को ले जाए और दूसरा ढीला पीछे से आगे को लाए और तीसरा आगे से पीछे को ले जाए। और सर्दी के मौसम में पहला पीछे से आगे को लाए और दूसरा उसके बरक्स और तीसरा दूसरे के बरक्स इस्तेमाल करें। 4, आखिर में एक ढीला दाहिने हाथ में लेकर बाएं हाथ से उज़ू तनासल पकड़े और उसका मुंह बंद जगह 3 बार ढीले से मस करे या खड़ा होकर किसी दीवार पर 3 दफ़ा ये अमल करके बाएं हाथ से हिलाता रहे पर्दे में। इस अमल में दाहिने हाथ को काम में न लाए, सिर्फ पाक होने के लिए ये तरीका काफ़ी है, मगर बेहतर ये है कि ढीलों या टिश्यू पेपर और पानी दोनों से ही इस्तेंजा करें। ढीला हो तो ढीले से या टिश्यू पेपर हो तो टिश्यू पेपर से पहले खुश करें फिर पानी से इस्तेंजा करें। नंबर 5, जब पानी से इस्तेंजा करें तो उस जगह से उठकर दूसरी जगह बैठकर दाएं हाथ से पानी डालें और बाएं हाथ से इतना मले कि निजास का कोई असर न रहे। 6, निजास दूर होने के बाद इतना पानी न बहाए कि उसका असर अंदरूनी हिस्सा में पहुंच जाए, इसलिए कि वह अंदरूनी हिस्सा जिस्म नजस ही नहीं होता, इसलिए ज़्यादा वहम की ज़रूरत नहीं है। 7, ढीले के इस्तेमाल या टिश्यू पेपर के इस्तेमाल के वक्त 3 मरतबा वज़ू के नीचे ले जाकर हर बार झटके और 3 बार कदम रखे और खंखारता रहे।
اس سے زیادہ کوشش کرنا وہم ہے۔ اگر اس کے بعد بھی تری محسوس ہو تو اپنی میانی پر پانی ڈال لے اور اس کی تری کو ہی پانی تصور کرے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وہم کو دور کرنے کے لیے یہی حکم دیا ہے۔ 8. استنجا سے فراغت کے بعد ہاتھ کو دیوار یا زمین پر یا صابن سے مل کر دھو ڈالے تاکہ بو باقی نہ رہ سکے۔ اگر صابن دستیاب ہو تو وہ استعمال کرے۔ استنجا کے بعد یہ دعا پڑھے: اللہم طہر قلبی من النفاق و حسن فرجی من الفواحش۔ ترجمہ: اے اللہ میرے دل سے نفاق کو نکال دے اور میری شرمگاہ کو فواحش سے محفوظ رکھ۔ مسئلہ: اگر پاخانہ یا پیشاب اپنے مقام سے بڑھ کر ادھر ادھر نہ لگا ہو تو استنجا کرنا مستحب ہے۔ اگر نجاست ادھر ادھر لگ گئی ہو مگر 1 درہم کے برابر یا اس سے کم لگی ہو تو استنجا کرنا سنت ہے، اور اگر 1 درہم سے زیادہ لگی ہو تو استنجا کرنا فرض ہے۔ بیٹھ کر پیشاب کریں، کھڑے ہو کر پیشاب نہ کریں۔ ترمذی۔ 10واں، پیشاب کرنے کے لیے نرم جگہ تلاش کریں تاکہ چھینٹے نہ اڑیں اور زمین جذب کرتی جائے۔ ترمذی، ابو داؤد۔ 11، پیشاب پخانے کی چھینٹوں سے بہت بچیں کیونکہ اکثر عذاب قبر پیشاب کی چھینٹوں سے نہ بچنے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ بخاری، ابن ماجہ۔ 12، رفع حاجت کرتے وقت بلا ضرورت شدیدہ کلام نہ کریں، اسی طرح اللہ کا ذکر بھی نہ کریں۔ مشکوٰۃ، ابو داؤد۔ مسئلہ: ہڈی، لید، گوبر اور کھانے کی چیزوں، کوئلے اور کپڑے اور کاغذ سے استنجا کرنا مکروہ ہے۔ مسئلہ: استنجا بائیں ہاتھ سے کرنا چاہیے، دائیں ہاتھ سے استنجا کرنا مکروہ ہے۔ بخاری، ابو داؤد۔ نوٹ: وہ کاغذ جسے ٹوائلٹ پیپر کہتے ہیں جو اسی مقصد کے لیے بنایا جاتا ہے، اس کے استعمال میں کوئی حرج نہیں، کیونکہ عام طور پر مٹی کے ڈھیلے شہروں میں دستیاب نہیں ہوتے اور جدید بیت الخلاء فلش ڈھیلے استعمال کرنے سے خراب ہو جاتے ہیں۔ تو یہ جو ہے نا استنجا کے آداب تھے۔ تو استنجا خانہ میں بیت الخلاء میں داخل ہونے سے پہلے دعا پڑھے: بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، اور جب فراغت ہو جائے باہر نکلے، جب داخل ہونے کے ٹائم پر الٹا قدم داخل کرے، اور جب باہر نکلے تو دائیں قدم پہلے باہر نکالے اور دعا پڑھے: غفرانک الحمدللہ الذی اذھب عنی الاذی وعافانی۔ تو یعنی یہ مصنون جو ہیں دعائیں ہیں۔ بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، اللہ کے نام سے میں اللہ پاک سے پناہ مانگتا ہوں شیطان، جنوں سے، جو نر اور مادہ، مردوں سے، عورتوں سے، جو جن جو ہیں ان سے میں پناہ مانگتا ہوں، دونوں سے۔ اور جب باہر نکلے دعا پڑھے: غفرانک الحمدللہ الذی اذھب عنی الاذی وعافانی۔ اے اللہ تمہیں معاف فرما، شکر ہے اللہ پاک کا جس نے ہمیں تکلیف دی چیز سے جو ہے نجات دی، آرام بخشا۔ تو یہ سارا ہمارا عمل استنجا کرنے کا بھی جو ہے ہمارا دین بن جائے گا۔ اللہ پاک سارے مسلمانوں کو اپنے احکامات اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک سنت طریقوں پر زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک، نستغفرک و نتوب الیک، نستغفرک و نتوب الیک، سبحان ربک۔
आराम मिल गया।